गली आबादी क्षेत्रों में मांस की दुकानें हैं। अभी आप देखना 29 तारीख को ईद आएगी, ज्वालापुर क्षेत्र की नालियां खून से भर के चलेंगी। ये हरिद्वार है हमारा विश्व का सबसे बड़ा तीर्थ स्थल। और मेरी सभी हिंदू भाई बहनों से निवेदन है, जिस गली में शहर के अंदर आपको नाली के अंदर खून मिले तो कृपया करके मुझे या मेरे संगठन के व्यक्ति को बताएं, हम इन्हें बताएंगे कि ईद किस तरह मनाई जाती है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जनाब, आज ईद का तीसरा दिन, आखिरी दिन, और अभी एक मजमून मेरी नज़र से गुजरा तो मेरा दिल चाहा कि मैं इसको दोस्तों के साथ शेयर कर दूं। इसमें जो मजमून लिखने वाले हैं वो लिखते हैं कि अगरचे अहमदी बरादरी को पाकिस्तानी कवानीन में एक मजहबी अक़लियत का दर्जा हासिल है, मगर इनके अकायद में भी ईद उल अज़हा के मौका पर जानवरों की कुर्बानी करना शामिल है। शुमाइला जो फर्जी नाम बताती हैं कि इनकी फैमिली ईद उल अज़हा के पहले रोज़ देर रात को जानवर लाई और अगले दिन सुबह 5 बजे घर के पर्दे में कुर्बानी की। शनाख्त ना ज़ाहिर करने की शर्त पर शुमाइला ने बताया कि हमारे कज़न से गलती ये हुई कि वो बाहर गोश्त बांटने चला गया तो किसी ने उसकी वीडियो बनाकर एक मौलवी को भेज दी। वो बताती हैं कि मौलवी साहब हमारे घर पर पुलिस ले आए, उससे हमारे लिए काफ़ी बड़ा मसला बन गया। वाज़ेह है कि पाकिस्तान में ईद के मौके पर कई मजहबी जमायतें और गिरोह अहमदी बरादरी को कुर्बानी से रोकने के लिए सरगर्म रहते हैं। शुमाइला ने बताया कि पुलिस वाले हमारे फ्रिज से कुर्बानी का गोश्त निकाल कर ले गए। वालिद साहब चुप गए तो पुलिस उनकी मोटरसाइकिल ले गई। मेरे 13-14 साल के कज़न को तहवील में ले लिया, जिसे बाद में छोड़ दिया गया। घर में सिर्फ हम खवातीन थीं और बाहर मजहबी जमात के लोगों के साथ पुलिस एहलकार जमा हो गए थे। वो बताती है कि इस मामले ने उनकी जानें खतरे में डाल दी थी। हम बहुत डर गए थे। अब हमारा पूरा ख़ानदान एक दूसरे शहर में होटल में छुपा हुआ है क्योंकि हमारी जान को खतरा है। शुमाइला के मुताबिक उन्होंने पुलिस से मदद मांगने की बड़ी कोशिश की, मगर बदतमीजी से बात करते हुए उनकी दरख्वास्त को ठुकरा दिया गया। पाकिस्तान में अहमदी बरादरी का कहना है कि ईद उल अज़हा के मौका पर उन्हें हरासानी का सामना है और पुलिस इंतहा पसंद अनासर की खुशनुदी की खातिर उन्हें जानवरों की कुर्बानी से रोकने के लिए मुख्तलिफ इक़दाम कर रही है। ईद से कबल 23 जून को पंजाब का महकमा दाखिला ने सूबे के तमाम अजला को एक मुरासला भिजवाया, जिसमें कहा गया था कि सिर्फ मुसलमानों को जानवरों की कुर्बानी की इजाज़त है। महकमा दाखिला ने अपने मुरासले में डिप्टी कमिश्नर और डिस्ट्रिक्ट पुलिस अफसरान को अमन व अमान बरकरार रखने के लिए पेश की इक़दाम की हिदायत की थी। दूसरी जानब पंजाब में हाफिजाबाद के ज़िली पुलिस ने एक मुरासला जारी करते हुए कहा कि अहमदिया कम्युनिटी के लोग कुर्बानी करने की कोशिश करते हैं, जिस पर मुसलमानों को इतराज़ होता है और इस वजह से मजहबी मसला पैदा हो सकता है। जंग, फैसलाबाद, हाफिजाबाद और कोटली समेत मुख्तलिफ अजला में बाद लोगों ने अहमदी अफराद को कुर्बानी से रोकने के लिए मुतल्लिका थानों में पेश की दरख्वास्तें भी दायर की थी। ताहम अब गुज़श्ता दिनों से मुल्क के कई इलाकों से ऐसी इतलात सामने आई हैं जिनमें अहमदी फैमिलीज के घरों की तलाशी ली गई, लोगों को उनके जानवरों समेत तहवील में ले लिया गया और घरों पर निशान लगाकर उनकी निशानदही की गई, मगर इन वाक़यात की हुकूमती सतह पर ताहाल कोई मजम्मत नहीं की गई। इस हवाले से BBC ने IG पंजाब पुलिस डॉक्टर उस्मान नूर से पूछा कि सूबे के मुख्तलिफ अजला से ऐसी इतलात मौसूल हो रही हैं जिनमें अहमदी बरादरी के घरों की तलाशी ली जा रही है और उन्हें हरासानी का सामना है। तो उन्होंने कहा, माशरे में मजहबी हम आहंगी को नुकसान पहुंचाने के लिए इस मामले को उठाया जा रहा है। उन्होंने मजीद कहा कि पुलिस अमन व अमान की सूरत को कंट्रोल करने और लोगों की जान व माल के तहफ़्फ़ुज़ के लिए इक़दाम कर रही है। उन्होंने ये भी कहा कि इस काम के लिए हर वक्त मॉनिटरिंग दरकार होती है और इस मामले में मजहबी हम आहंगी और मजहबी जज्बात से मुतल्लक कवानीन की तशरीह को देखा जाता है। ऐसी इतलात भी सामने आई हैं जिनमें बाज़ जगहों पर इंतहा पसंद अनासर अहमदियों के घरों में झांकते रहे कि उन्होंने कुर्बानी तो नहीं की। पाकिस्तान के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर की ज़िला कोटली के इलाका तत्तापानी से तल्लुक़ रखने वाले एक नौजवान के पास दूरबीन थी, जिससे वो अहमदी बरादरी के घरों में झांक रहा था, जिस पर अहमदी बरादरी के अफराद और उस नौजवान के दरमियान तलख कलामी हुई।
کوٹلی کے ایس ایس پی ریاض مغل نے بی بی سی سے بات کرتے ہوئے بتایا کہ نوجوانوں نے مذہبی رنگ دے کر تھانے میں درخواست دی جس میں احمدی برادری کے 2 افراد کو گرفتار کیا گیا، مگر بعد میں یہ بات سامنے آئی کہ احمدی برادری نے دوربین سے دیکھنے والے نوجوان سے اس بنا پر طرح کلامی کی کہ وہ اپنی ہماری خواتین کو دیکھ رہا ہے، جبکہ دوربین سے دیکھنے والا نوجوان اس لیے دیکھ رہا تھا کہ کہیں وہ قربانی تو نہیں کر رہے۔ ان کے مطابق فریقین کے درمیان صلح کروا کر احمدی برادری کے 2 افراد کو رہا کر دیا گیا۔ احمدی کمیونٹی کا دعویٰ ہے کہ ننکانہ میں ڈی پی او نے 3 احمدیوں کے خلاف مقدمہ درج کرنے کا حکم دیا ہے اور پولیس ان کی گرفتاری کے لیے چھاپے مار رہی ہے، جبکہ سیالکوٹ میں 3 احمدیوں کو حراست میں لے لیا گیا، جبکہ انہیں ابھی مقدمہ درج نہیں ہوا۔ احمدی کمیونٹی کے مطابق فیصل آباد میں متعدد احمدی گھرانوں سے بکرے اور بیل پولیس نے اپنے قبضے میں لے لیے ہیں اور کہا ہے کہ یہ انہیں عید کے بعد ملیں گے۔ خیال رہے کہ اسلام آباد ایسوسی ایشن سمیت ملک کی مختلف وکلاء مذہبی تنظیموں نے عید کے دوران پولیس سے کہا تھا کہ یہ ان کی آئینی ذمہ داری ہے کہ وہ احمدی برادری کے جانوروں کو قربانی سے روکیں، ماضی میں احمدی برادری کو ٹارگٹ کلنگ کا بھی نشانہ بنایا گیا ہے، لیکن حال ہی میں ان کی عبادت گاہوں پر حملے کیے گئے ہیں۔ پاکستان میں جماعت احمدیہ کے ایک ترجمان عامر محمود نے کہا کہ گزشتہ سال سپریم کورٹ نے قرار دیا تھا کہ احمدی اپنی 4 دیواری کے اندر اپنے مذہب پر عمل کرنے کی مکمل آزادی رکھتے ہیں۔ ان کا اشارہ جسٹس منصور علی شاہ، جسٹس امین الدین خان کا وہ فیصلہ جس میں لکھا گیا ہے کہ غیر مسلم اقلیت کو اس کے مذہبی قائد رکھنے اور 4 دیواری میں ان پر عمل کرنے سے روکنا آئین کے خلاف ہے۔ عامر محمود کہتے ہیں کہ گزشتہ چند سال سے احمدیوں کے عید کے موقع پر قربانی سے روکا جا رہا ہے۔ اس سال بھی پنجاب پولیس نے انتہا پسند عناصر کی خوشنودی کے لیے متعدد جگہوں پر احمدیوں کو ہراساں کیا کہ وہ قربانی نہ کریں۔ احمدیوں سے زبردستی شورٹی بانڈز لیے گئے۔ ان کا دعویٰ ہے کہ عید پر احمدیوں کو گرفتار کیا گیا اور ان کے خلاف مقدمات قائم کیے گئے ہیں۔ احمدیوں نے یہ عید خوف اور تشویش میں گزاری ہے۔ پنجاب پولیس کے یہ اقدامات ماوائے قانون ہیں اور آئین پاکستان کے آرٹیکل 20 اور سپریم کورٹ آف پاکستان کے فیصلے کے واضح خلاف ورزی ہیں۔ عامر محمود کے مطابق احمدی برادری نے انتظامیہ کے اعلیٰ عہدیداران سے مل کر انہیں صورتحال سے آگاہ کرتے ہوئے عید پر احمدیوں کو تحفظ دینے اور 4 دیواری کے اندر اپنے مذہب پر عمل کرنے کا مطالبہ کیا تھا، لیکن اکثر جگہ پولیس نہ صرف احمدیوں کو ان کی عبادات بجا لانے میں تحفظ فراہم کرنے سے قاصر رہی بلکہ خود روک پیدا کرتی رہی۔ دوستو، اس مضمون کے اندر آپ نے بہت سارے پہلو دیکھے ہیں، آپ غور کریں۔ 1974 میں جب جماعت احمدیہ کو سیاسی بنیادوں پر اپنی بعض مفادات کی خاطر سیاستدانوں نے، مولویوں نے مل کر غیر مسلم قرار دیا تو اس وقت ان کو ایک وارننگ دی گئی تھی کہ یہ جو کام آپ کر رہے ہیں یہ آپ کے اندر باہمی منافرت کا باعث بنے گا، اور چند سالوں کے بعد آپ نے دیکھا کہ ملک کس طرح مذہبی منافرت کی آگ میں جلنا شروع ہو گیا۔ شیعہ، سنی اور دوسرے جس طرح فرقے ایک دوسرے کے خلاف اٹھ کھڑے ہوئے، تنظیمیں بن گئی جہادی اور قتل و غارت شروع ہو گئی۔ اب یہ کام جو انہوں نے شروع کر دیا ہے، قربانی پہ پابندی لگانا اور گھروں میں جانور لے جانا، نماز پہ پابندی لگانا اور گھروں کے اندر جھانکنا کہ یہ کہیں خاموشی سے چھپ کے تو قربانی نہیں کر رہے، اب یہ اس سے اگلا کیا سٹیپ ہوگا، یہ غور طلب بات ہے۔ کیونکہ جب ایک انسان، جب ایک جانور جب وہ ہلکایا ہو جاتا ہے تو اس کا ہلکایا پن واپس نہیں ہوتا، آگے سے آگے بڑھتا چلا جاتا ہے۔ اب اس قوم کا تقریباً وہی حالت ہو چکی ہے، جو ہلکان پن یا ہلکایا پن ہے اس میں دن بدن اضافہ ہوتا جا رہا ہے، اور آپ دیکھیں گے کہ آئندہ آنے والے چند سالوں میں یہی کام ان کا ایک دوسرے کے خلاف شروع ہو جائے گا، شیعہ، سنی یا دوسرے جو فرقے ہیں، کہ یہ والا کام وہ کر رہے ہیں اور ہم یہ ان کو نہیں کرنے دیں گے، کیونکہ احمدی تو اتنی اکثریت میں وہاں نہیں ہے۔ جب وہ آگے سے ان کو ریسپانس نہیں دیتے، آگے سے کوئی ایجیٹیشن یا کوئی سڑکوں پہ جا کے جلاؤ گراؤ نہیں کرتے، تو پھر ان کو وہ تکلیف پہنچتی ہے، کیونکہ اس قوم کی جو نیچر وہ یہ ہے کہ اگر تکلیف پہنچائی جائے تو اس کا ریئیکشن بھی آگے سے آنا چاہیے۔
جماعت احمدیہ کے افراد کے کیونکہ ووٹ نہیں ہے، اس لیے ان لالچی سیاستدانوں یا مختلف اداروں کے لیڈران کو ان سے کوئی کسی قسم کی غرض نہیں ہے، کیونکہ اگر ان کے ووٹ ہوتے جتنے منظم وہ ووٹ دیتے اپنے آپ کو یہ ایکسیپٹ کر کے کہ ہم غیر مسلم ہیں، پھر ان کو ان سے بھی لالچ ہوتا اور یہ ان کے لیے سیاستدان بولتے۔ اب آپ اندازہ لگائیں، کہنے کو پاکستان کے اندر بہت سارے ابھی شریف لوگ بستے ہیں جو آواز اٹھاتے ہیں بعض مسائل پہ، لیکن جہاں معاملہ احمدیوں کا آ جاتا ہے وہاں جا کے ان کی ساری شرافت دری کی دری رہ جاتی ہے، وہاں ان کی زبانیں بھی نہیں کھلتی اور بالکل خاموش رہ کے تماشا دیکھ رہے تھے۔ ابھی یہ جو مختلف تنظیمیں خاص طور پہ ٹی ایل پی کے جو جوان یا لوگ متحرک ہیں جماعت احمدیہ کے خلاف، کچھ سالوں کے بعد یہی لوگ وطن عزیز کے دوسرے لوگوں کے خلاف اور دوسرے جو فرقے ہیں ان کے خلاف بھی ایسا ہی ہوگا۔ آگے دیکھیے ہوتا ہے۔